السلام علیکم. میرا نام بادشاہ خان ہے. بادشاہ خان عشق میرا مذہب، محبت میرا ایمان. محبت جس کے لیے پرہاد نے پہاڑوں کا سینہ چیر کر دودھ کی نہر بہا دی، جس کے لیے مجنون نے سراؤ کے خواب جانے اور آج بھی زندہ تارق بن کر اسی محبت کے لیے کابل کا پٹھان ہندوستان کے سرزمین سے خیر مانگا ہے. آزمائش کڑی ہے، امتحان مشکل ہے، لیکن حوصلہ بلند ہے، بلند.